اپنے حساب میں سے، یہ حدیثوں میں اپنے حساب میں سے یوسف علیہ السلام نے جو ہے اس میں ڈالا، اور ان کو کہا وقال لعلهم يرجعون، کہ ہو جب یہ اپنی موڑی وغیرہ دیکھیں گے تو ان کے دل میں آئے گا کہ بڑا اچھا آدمی ہے، واپس آئیں گے لوگ. فلم مارا اب یہ بھائی بس کے بس اناج لے کر کنعان روانہ ہو، یوسف علیہ السلام دیکھتے رہے گی اور وہ بھائی جو ہے وہ بھی مڑ مڑ کے دیکھتے رہے. یوسف علیہ السلام کو تو یقین ہو گیا تھا کہ میرے بھائی ہیں، وہ تو باتوں باتوں میں پتہ چل گیا پوری بات، لیکن وہ ابھی تک جو ہے پردہ پڑا ہوا ہے اور ان کے دل میں بھی خیال نہیں ہے، ایک دل میں کوئی وسوسہ بھی نہیں گزرا، اس لیے کہ یوسف وہ تو تورا یعنی مٹی ہو گیا، کوئی خیر خبر ہی نہیں. 40 سال کا عرضہ گزر گیا، کون جانتا ہے کہاں ہے کیا نہیں، کوئی خیر خبر نہیں، کچھ نہیں. لیکن یوسف علیہ السلام جو ہے وہ اپنے جو بھی کارندے تھے ان سے کہا کہ بھائی انہیں اکرام کے ساتھ روانہ کرو، اکرام کے ساتھ. یہ لوگ کنعان آئے، بالغ انتظار میں تھے یعقوب علیہ السلام. فلما رجعوا الى ابيهم قالوا يا ابانا منع منا الكيل فارسل معنا خانا نقتل وانا له لحافظون. گھر پر جب پہنچے تو یعقوب علیہ السلام سے دعا سلام تو کی نہیں انہوں نے، کہتے ابا کیسے طبیعت ہے، کچھ نہیں. یوں کہا کہ ابا جان وہ آدمی جو عزیز مصر ہے وہ تو بہت اچھا ہے، لیکن اس نے شرط لگا لی کہ جب تک یہ بنیامین دوسری مرتبہ نہیں آئے گا ہمارے پاس تو تمہیں بھی نہیں ملے گا. ابا جان اب معاملہ تو یہاں آ کر اٹکا کہ دوسری مرتبہ تو ہمیں ضرورت پڑے گی، یہ تو کتنے دن چلے گا، بچے ہیں، بیوی ہے، گھر والے ہیں اور قحط ہے، تو ابا جان اس کو آپ ہمارے ساتھ بھیجنا پڑے گا اور ہم حفاظت کریں گے. میں نہ لہوں لہا کروں تو یہ اپنے سلام کے طور پر انداز میں جواب دیا قال هل آمنتم عليه إلا كما أمنتكم على أخيه من قبل فالله خير الحافظ وهو أرحم الراحمين. وأقول له فلما قالوا رلا بتاؤ میں تم پر بھروسہ کروں گا، یعنی ایک مرتبہ دھوکہ کھایا تم لوگوں سے میں نے کہ میرے بیٹے کو گم کیا، اب یہ دوسرے کو تمہارے ساتھ بھیجوں گا، یعنی ایک بیٹے کو تو ضائع کیا میں نے، ابھی دوسرے کو بھی. فاللہ خیر حافظ وهو ارحم الراحمین، اللہ بہت بڑا، تم کیا حفاظت کرو گے، اللہ بہت بڑی حفاظت کرنے والا ہے اور وہ ارحم الراحمین. اب یہ باتیں ہونے لگی تھی، آپ نے تھوڑا میں کہا اچھا چلو اب یہ اناج تو دکھاؤ، جیسے باپ کہتا ہے کیا لائے کیا نہیں لائے، ذرا اناج تو دکھاؤ. ملما فتح متا ہوں وجدوا بضاعتهم ردت الیہم قالوا یا ابانا لا نبغی هذه بضاعتنا ردت الینا ونمیر اہلنا ونحفظ اخانا ونزداد کیل بعیر ذلک کیلی یسیر. یعقوب علیہ السلام نے کہا کہ بنیامین کو لے جانے کے بعد تو بات میں ہے، تم یہ بھی تھکے ہارے آئے ہو، اب جب جاؤ گے اس وقت کے بعد، لیکن ابھی کیا لائے ہو یہ تو بتاؤ. تو انہوں نے اپنے جھولے یا بوریاں جو بھی تھی وہ کھول کر یعقوب علیہ السلام کو دکھائی، جو یعقوب علیہ السلام کو دکھائی اب وہ اناج جو نکالنے لگے تو ہر ایک کی بوری میں سے وہ پیمنٹ نکلا. مثال کے ذریعے 5000 روپیہ کا ایک آدمی نے مال لیا ہو تو 5000 روپیہ اندر ہے، اب وہ دیکھ رہے ہیں بکر ابا جتنے پتہ نہیں کتنا بھلا آدمی ہے وہ عزیز مصر جو ہے کہ ہم کو مال بھی دیا اور مال کے ساتھ ہماری جو موڑ پونجی جو پونجی کو واپس کر دی، کتنا اچھا آدمی. ابا آپ کیا بھولے اس کو، بھائی کو بھولے اس کو، یعنی وہ ان کو فکر ہی ہے کہ اگر دنیا میں سارے بھوکے مر جائیں گے
فلما فتحوا متاعهم وجدوا بضاعتهم ردت إليهم قالوا يا أبانا لا نبغي هذه بضاعتنا ردت إلينا یہ ہماری مڑی ہماری پونجی ہماری رقم یہ جو ہماری طرف واپس کر دی اور پھر ساتھ نہیں کہہ رہی ابا جان من احفظ و خانہ آج میں دوسرے مجھے تو بہت اچھا آدمی ہے کہ مال بھی دے گے پیسہ بھی نہ لے گے سودا بھی دے گے پیسہ بھی نہ لے تو یعقوب علیہ السلام نے کہا قال لن ارسلہ معکم حتی تؤتون موثقا من اللہ لتاتنني به الا ان يحاط بكم